السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ ثم الحمدللہ. بتاریخ 21 جنوری سے ہمارا السعید ٹورس اینڈ ٹریولس کا گلبرگہ کرناٹک انڈیا کا یہ گروپ ماشاءاللہ تمام تر سہولیات سے آراستہ و پیرستہ ہے. اللہ کے فضل و کرم سے 21 جنوری سے ہم وہاں سے سفر سے روانہ ہوئے اور آج 3-4 فبروری ہے. الحمدللہ ہم وہاں پہنچیں گے, کل پہنچیں گے انشاءاللہ. اس السعید ٹورس اینڈ ٹریولس کی خاصیت اور خصوصیت ہم انڈیا والوں کے لیے, گلبرگہ والوں کے لیے کوئی تعارف کی, میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اندر تعارف کا محتاج نہیں ہے, لیکن تمام تر سہولیات اس کے اندر جو فراہم کی جاتی ہیں, ہر طرح سے ہر حاجی کا خیال رکھنا, ہر حاجی سے اس کی پرسنل بات چیت سن کر اس کے پرسنل مسائل کو حل کرنا, یہ گروپ کی خصوصیات ہیں. الحمدللہ تمام تر سہولیات دی گئیں اور کھانے پینے کے اعتبار سے الحمدللہ ثم الحمدللہ دیگر گروپوں سے زیادہ بھی بہت اچھا جو ہے السعید کا یہ رہا. ہم دوسری جگہ بھی جا کر دیکھے, وہاں پر بھی جو ہے نا کھانے کا نظم وہ دیکھے, کوئی جو ہے نا الگ الگ اعتبار سے ہے, لیکن اس کا جو ہے نا بہت اچھا انتظام ہے. لانڈری کا انتظام ہے اور سم کارڈ کا انتظام ہے, اور ہمارے گروپ کے لیڈر جو ہے مدثر بھائی اور ہمارے الحاج طاہر علی خان صاحب, یہ ہمیشہ ہمارے ساتھ جو ہے نا وقتاً فوقتاً جو ہے اپنی ضروریات کے پیش نظر پوچھتے رہے کہ بھائی کسی بات کی ضرورت ہے تو ہم سے بولیے. اس طرح سے فکر کرتے رہے ساتھیوں کہ الحمدللہ اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر دے اور بار بار آنا ہم سب کا حاضری نصیب فرمائے اور اللہ تعالیٰ ان کی خدمات کو قبول فرمائے. السعید ٹورس اینڈ ٹریولس کا اللہ تعالیٰ